fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes and praise. اللہ پاک کے بابرکت نام سے آج کے ولوگ ہم آغاز کرتے ہیں. آج اس کا دوسرا دن ہے. تمام دوست احباب کو آج اس کا دوسرا دن مبارک ہو. اور آج ہم بچوں کو ساتھ لے کے آئے ہیں جوائن لینڈ اور ان کو گھماتے ہیں اور آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے. ان شاء اللہ آپ کو بڑا اچھا لگے گا.
جی بالکل الحمد للہ آج ہم نے آپ کو عید کے دوسرے دن جوائلینڈ لے کے گئے ہیں بچوں کو اور بچوں نے کھاؤ خوب انجوائے کیا ہے. اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگے تو اس کو لائک کریں شیئر کریں اور کمنٹس لازمی کریں. نئے آنے والے مشورہ ہے اس کو سبسکرائب کریں بیل آئکن لازمی دبائیں. انشاءاللہ کل پھر دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہو گیا اور جاتے جاتے پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.